الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حسین منی وانا من الحسین کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں اور فرمایا کہ ان کا دوست ہمارا دوست ہے ان کا دشمن ہمارا دشمن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کندھوں پر سوار کیا تو ایک شخص نے کہا کہ کتنی خوبصورت سواری ہے تو آپ نے فرمایا کہ کتنا ہی خوبصورت سوار ہے تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا کہ مجھے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے خبر دی کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرات کے کنارے شہید کیا جائے گا اور وہاں کی ایک مشت مٹی مجھے دکھائی